عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم شان خدا کے آپ مظہر لاکھوں درود لاکھوں سلام رحمت عالم اپنے پیغمبر لاکھوں درود لاکھوں سلام شان خدا کے سب کو قرآن بتایا آپ کا رتبہ آپ کی عظمت ہم سب کو قرآن بتایا جب ہی تو بھیجا خالق اکبر جب ہی تو بھیجا خالق اکبر لاکھوں درود سلام شان خدا کے آپ لاکھوں سلام اپنے پیغمبر لاکھوں درود لاکھوں سلام صلی علی کی دھوم مچی گئے نور خدا کی مچی گئے صلی علی کی دھوم مچی گئے نور خدا کی دھوم مچی گئے حق نے بنایا آپ کو اطہر حق نے بنایا آپ کو اطہر لاکھوں درود لاکھوں سلام گناہگار خاطیوں نے پکارا سر حشر یہ آسیوں نے پکارا اور گناہگار خاطیوں نے پکارا رسالت آپ کا در ہے تاج شفاعت آپ کے سر ہے باب رسالت آپ کا در ہے کوئی نہیں ہے آپ کا ہمسر کوئی نہیں ہے آپ کا ہمسر لاکھوں درود سلام شاہِ خدا کے آپ مظہر لاکھوں درود لاکھوں سلام رحمتِ عالم اپنے پیغمبر لاکھوں درود لاکھوں سلام سر حشر
سنگیوں نے پکارا کون ہے ہم سر سیف نبی کا کون ہے ہم سر لاکھوں درود اور لاکھوں سلام سارے خدا کے آپ کے اندر لاکھوں درود اور لاکھوں سلام رحمت عالم اپنے پیغمبر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وعدد معلومات وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين